7 पुश्ते याद करेंगी पीडीएम की। उनकी हिम्मत तो छोड़ें, वो जिंदा लाशों की तरह बैठे थे। गैरों के हाथों में बने वो खिलौने जो अपनी बुनियाद के साथ सौदे कर रहे हैं पैसे के बलबूते पे, ये तमाम व्यापारी, ये तमाम कारोबारी, ये तमाम मदारी, ये तमाम जादूगर और सबसे बढ़कर ये तमाम रियासत के गद्दार, इनके दिन गिने जा चुके हैं। आने वाले इलेक्शन में देखें इनके सियासी जनाजे निकलेंगे। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान पराचा और आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शहरयार अफरीदी साहब। एक सरप्राइज़ जो इमरान खान साहब पीएम साहब कह रहे थे वो उन्होंने दिया और उसके बाद अपोजिशन भी चुप हो गई और सारी अवाम भी हैरान है कि ऐसा हुआ कि पहले तहरीक अदम एतमाद जो थी वो मुस्तरद हो गई और उसके बाद फिर असम्बली तहलील हो गई। ये क्या सारा मामला था? 7 पुश्ते याद करेंगी पीडीएम की। मेरे रब ने उनको ऐसा सबक सिखाया इमरान खान के ज़रिए। उनकी हिम्मत तो छोड़ें, वो जिंदा लाशों की तरह बैठे थे। अगर आपने देखा हो उनके चेहरे, उनकी वो तमाम वो जो एक कुव्वत इरादी या आपकी जो बतौर एक मर्द के और अब बतौर एक पार्टी के वर्कर के या मेंबर के वो जो जोश और जज्बा था वो कहाँ था? वो अल्लाह ने, जब आप हक पे होते हैं तो अल्लाह उनको अपने शिकंजे में लेके ऐसे मायूसी की गहराइयों में डुबो देता है कि वो समझ नहीं पाते कि उनके साथ हुआ क्या है। और सबसे बड़ी बात, अल्लाह ने एक दफ़ा फिर पाकिस्तान को सुरखरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानियों को सुरखरू किया। बेकारी नहीं है हम, हमारे फैसले कोई बाहर के नहीं करेगा। आज रियासत पाकिस्तान ने एक दफ़ा फिर पार्लियामान के थ्रू दुनिया को ये बावर करा दिया कि ना हम ज़र ख़रीद है, ना हमारी कोई कीमत लगा सकता है, ना हम किसी और के आगे झुकेंगे, ना हमारे मुल्क के फैसले कोई और करेगा। मेरे रब्बे ज़ुल जलाल के फजल से आज ये चीज़ क्लियर हो गई है, क्रिस्टल क्लियर। वी आर ओनली सबसर्विएंट टू अल्लाह। ये लोग जो गैरों के इशारों पे, गैरों के हाथों में बने वो खिलौने जो अपनी ज़ात और अपनी बुनियाद के साथ सौदे कर रहे हैं पैसे के बलबूते पे, ये लोगों को ख़रीदना चाहते थे। अल्लाह ने इनके सारे किए कराए इरादों पे पानी फेर दिया। जब तहरीक अदम एतमाद का नाम आया और सेशन में 8 मार्च से ये बातें हो रही हैं तो उस वक्त इसको मुस्तरद क्यों नहीं किया गया? देखें, मेरी बात सुनें, असल चीज़ है क्या, आम पाकिस्तानी को बताने के लिए कि आपके घर के किसी भी ख़ानदान के घर के फैसलों का हक उन घर के बुज़ुर्गों को है। सवाल ये है कि 7 मार्च को एक मीटिंग होती है और मीटिंग क्या होती है, उसमें पाकिस्तानी सफ़ीर को असद मजीद साहब को बुलाया जाता है और जब भी आपकी मीटिंग हो तो उसमें ये प्रोटोकॉल्स हैं, ये उस मीटिंग की रिक्वायरमेंट है कि उसके मिनट्स बाकायदा डॉक्यूमेंटेड होते हैं। उस मुरासले में बार बार ये कहना कि जी एक शख्स है इमरान खान वज़ीर आज़म, इसको हटाओ, और अगर इसको नई अदम एतमाद नाकाम हो गया तो फिर याद रखना आपके लिए बहुत मसाइल होंगे। अगर इसको हटा दिया तो हम आपकी सारे गुनाह माफ़ कर देंगे। अब सवाल ये है कि अमेरिका मेरे घर के फैसले कैसे कर सकते हैं? मैं खुद मुख्तार रियासत हूँ, मैं कोई बनाना रिपब्लिक नहीं हूँ। दूसरी चीज़ ये मुझे बताएं कि अगर वो पाकिस्तान से नाराज़ हैं तो फिर अगर कोई भी हुकूमत में आए तो फिर वो कहें कि हम उनको देखेंगे, परखेंगे और उनके कॉल फेल और उनकी कार्रवाई के बाद हम फैसला करेंगे कि हमने उनके साथ करना क्या है, सिर्फ एक शख्स के लिए। और वो शख्स का कहता क्या है? वो शख्स एक बात करता है कि हम सब बराबर हैं, हम एक दूसरे को इज्जत देंगे, किसी को हकीर नहीं समझेंगे। और वो शख्स नामूस रिसालत के लिए एम्बेसडर, ग्लोबल एम्बेसडर बना है, इस्लामोफोबिया के लिए। आज पूरी दुनिया इमरान खान को सीरियस ले रही है। आज पीपल्स पार्टी, नून, पीटीआई, जेयूआई, एएनपी, जमात इस्लामी, जितनी नेशनल और रीजनल पार्टी थी उसकी बात नहीं है। आज मेरी धरती माँ की बात है। क्यों एक जवान अपने आप को कुर्बान करता है बॉर्डर पे, सियाचिन पे, वो जेट फाइटर्स जो वुजू में रहते हैं, और फिर सिविल आर्म्ड फोर्सेस, हमारे जितने भी जो पाकिस्तान की रियासती इदारे हैं, वो क्यों 24/7 शहादत के लिए तैयार रहते हैं? बिकॉज ये धरती माँ की रिक्वायरमेंट है।
یہ جو پارلیمان میں بیٹھتے ہیں، جو اوت لیتے ہیں، جو قرآن اور سنت کے تابع ہے، یہ کسی اور کے اشاروں پہ چلے؟ پیسے اندازہ کریں، یہ سندھ ہاؤس، میریٹ، میں ایک سوال پوچھ رہا تھا، ایک MNA، اس کو لوگوں نے ووٹ دیا ہوتا ہے، اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ کہیں پناہ لے؟ اگر اس میں اخلاقی ضرورت ہے وہ سیدھا جائے، بھیڑ بکریوں کی طرح ایک ایک کو کاؤنٹ کر رہے ہیں، الگ رکھ رہے ہیں. اور تو چھوڑیں، شرم کی بات ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن اپنے چیمبر میں 17 منحرفین کو لاک کرتا ہے. یہ انہوں نے کیا ہے؟ آج یہ کیا سوچ رہے ہوں گے؟ سیاست تو خود گئی، عزت خود گئی. عمران خان اور ہمیں کیا ضرورت تھی سیاست میں آنے کی؟ اگر یہی لوگ، یہ پارٹیاں، کوئی مذہب کا نام، کوئی کس کا نام استعمال کر رہا ہے، یہ اگر صحیح ہوتے ہمیں سیاست میں آنے کی ضرورت ہی نہیں تھی. ہم سیاست میں اس لیے آئے کہ یتیموں، ناداروں، مسکینوں کا مال کھایا جا رہا تھا، پاکستان کی تذلیل ہو رہی تھی، پاکستان کی جگسائی ہو رہی تھی، پاکستانی خود، میں باہر رہا ہوں، پاکستانی کے علمانے سے شرماتے تھے. آج اوورسیز پاکستانی، آج پاکستانی وہ جو باہر ہے، مجھے بتائیں، مجھے قطر کے وزیر اعظم کہتے ہیں کہ آپ کی کیا خواہش ہے؟ میں کہتا ہوں جی میں نے جیل میں جانا ہے. سعودی شاہ فرما ہز رائل ہائنس محمد بن سلیمان کیا کہتے ہیں پاکستان میں کہ میں ایمبیسیڈر ہوں پاکستان آپ کا سعودی میں پاکستانیوں کے لیے. یہ جو پاکستانی لوگ جو جیلوں میں بند تھے، جن کا کوئی والی وارث نہیں تھا، اور وہ لوگ جن کے کاروبار یا جن کو کسی طریقے سے ریاست پوچھتی نہیں تھی، پھر کشمیر کاز، مفادات پاکستان، ریاست، اور پھر تمام اکائیاں، تمام مسالک، پاکستان کی مائنورٹیز، سب کو یکجا کیوں نہیں کیا گیا؟ سب کی تذلیل کس نے کی؟ ان لوگوں نے. یہ مجھے بتائیں، یہ جب ڈرون حملے ہوتے تھے دستخط کی نہیں کی؟ یہ فضل الرحمان صاحب بھی اس میں تھے. اور یہ فضل الرحمان صاحب، ہم مدد مانگتے ہیں اللہ سے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہونے کے یقین رب سے اور رب کے محبوب کے سنتوں سے. یہ جو بائیڈن سے مدد مانگ رہے ہیں. یہ وکی لیکس میں کیا کہتے ہیں ایمبیسیڈر کی کہ میں آپ کی زیادہ خدمت کروں گا. آج یہ وہ لوگ تھے کہ ان کو قوم کو بتانا چاہیے تھا کہ نہیں، غیرت کا تقاضا ہے کہ ریاست پاکستانی بنو. آج یہ کس کے اشاروں پہ چل رہے ہیں؟ اور رہی بات، جو منافق ہو، جو قوم کو بیچے، جو قوم کا سودا کرے، جو پیسے کے بلبوتے پہ، مثال کے طور پہ جس کے پاس اربوں روپے ہیں، وہ پھر اسمبلی خریدے گا. آپ یہ بتائیں کہ 3.5 سال سے آپ اقتدار میں تھے، اور اب جب اسمبلیاں تحلیل ہو گئی ہیں تو آپ سے بھی اور تمام منسٹر سے یا کابینہ سے جو پاورز ہیں وہ چھین لی جائیں گی، تو آگے کا آپ کا کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں میری بات سنیں، پاور کرپٹس اینڈ ایبسلوٹ پاور کرپٹس ایبسلوٹلی. یہ کن کے لیے؟ جو اقتدار ہے نا، یہ لوگوں میں نشہ لاتا ہے. ہم اقتدار کے لیے نہیں آئے تھے بھائی، نہ عہدوں کے لیے آئے تھے. رب نے عزت دی، کوہاٹ کو دی، مجھ گنہگار کو دی، عام گھر کے بچے کو. UNGA 76 سیشن میں ریاست کو ریپریزنٹ کیا، پارلیمان کو ریپریزنٹ کیا. مجھے یہ بتائیں، 40 ایئرز آف ہوسٹنگ افغان ریفیوجیز، UN سیکرٹری جنرل کو پاکستان لے کے آیا، پرائم منسٹر کو میں لے کے گیا جنیوا. اب سوال یہ ہے کہ اگر اقتدار سے ہم اتنے متاثر ہوتے تو پھر ہمیں بھی بک جانا چاہیے تھا. آج اقتدار آنے جانے والی چیز ہے. ہم ایک چیز، اللہ میری دھرتی ماں کو تا قیامت رکھے، اللہ اپنے غیبی خزانوں سے امت مسلمہ تمام انسانیت کو عزتوں سے نوازے، اور ہماری آنے والی نسلوں کا جو ہونے کا یقین ہو وہ رب سے اور رب کے محبوب کی سنتوں سے ہو. یہ ہم چاہتے ہیں. پاکستان کا مستقبل روشن ہے، اور وہ تمام وہ لوگ جن کا ہونے کا یقین امریکہ یا یورپ یا کہیں اور سے، آج وہ ایکسپوز ہو گئے ہیں. اور آنے والے الیکشن میں دیکھیں انشاءاللہ ان کے سیاسی جنازے نکلیں گے رب ذوالجلال کے فضل سے. یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں، جو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، جو اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں، جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ میرے بغیر یہ سیاست یا ملک چل نہیں سکتا، یہ تمام بیوپاری، یہ تمام کاروباری، یہ تمام مداری، یہ تمام جادوگر، اور سب سے بڑھ کر یہ تمام ریاست کے غدار، ان کے دن گنے جا چکے ہیں. اور میرے رب کے فضل سے آنے والے الیکشن میں دیکھیں کہ ان کے ساتھ پاکستانی قوم کرتی کیا ہے، جس کو یہ بیکاری سمجھتے ہیں، جن کو آج حمزہ شہباز نے ایک سپاہی کے ساتھ کیا کیا. یہ انسان ہی نہیں سمجھتے، یہ اپنی سوچ کا محور کچھ اور رکھتے ہیں. اور یہ کیا کہتے ہو، ہم نہیں کر سکتے. تم کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے کہ تمہارا ہونے کا یقین رب سے نہیں ہے. جن کا ہونے کا یقین رب سے ہو، پیون شدہ کپڑوں میں، خالی پیٹ، بھوکے پیاسے ہوں گے، لیکن رب ان کو ایسے نوازے گا کہ آنے والی نسلیں یاد کریں گے.